الرحیم، میرا نام سید سلمان علی ہے۔ میں اسٹوڈنٹ اکیڈمی کی طرف سے آج آپ کو ایک ویڈیو بھیج رہا ہوں جو بہت ہی ایسی ویڈیو ہے جو بہت سارے لوگوں کو نہیں پتہ اس کے بارے میں۔ وہ کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب ہم موبائل یوز کرتے ہیں تو اور اس کے علاوہ لیپ ٹاپ میں بھی یوز کرتے ہیں تو یہاں پر ایک ایئر پلین موڈ ہوتا ہے۔ ایئر پلین موڈ کیا ہوتا ہے جس میں یہ ہم کیوں یوز کرتے ہیں؟ جب ہم اس کو کلک کرتے ہیں تو اگر ہم مثال کے طور پر ہم جہاز میں جا رہے ہیں یعنی ہوائی جہاز میں جا رہے ہیں تو وہاں پر سگنل یہ سارے سگنل بند کر دے گا، یعنی ہمارا ہر نیٹ سے ہر رابطہ ختم ہو جائے گا، جس کی وجہ سے اگر یہ ختم ہو جاتا ہے تو جہاز چلتے ہوئے اس کے نیٹ ورک میں بھی اگر کوئی پرابلم نہیں آئے گی۔ مطلب اگر یہ ہمارا موبائل آن ہوتا ہے تو ظاہر ہے اس کی کوئی نہ کوئی نیٹ ورک سے اس کا تعلق ہوتا ہے، جیسے یا تو کوئی موبائل کا ڈیٹا آن ہوتا ہے تو اس سے کوئی نیٹ ورک ہوتا ہے، تو جب جہاز چل رہا ہوتا ہے تو اس کا بھی اپنا نیٹ ورک کام کر رہا ہوتا ہے، تو اگر یہ نیٹ آن ہوگا تو اس کے نیٹ میں پرابلم آ سکتی ہے۔ تو اس کی وجہ سے جب جہاز میں آپ جا رہے ہوتے ہیں تو یہ بولا جاتا ہے جہاز والوں کی طرف سے کہ آپ اپنا یہاں پر ایروپلین موڈ آن کر لیں، یعنی آپ کا موبائل آف ہو جاتا ہے۔ ویسے موبائل چل رہا ہوتا ہے، آپ ساری چیزیں گیمز وغیرہ جو آف لائن چیزیں ہیں وہ سب چلا سکتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ یہ کوئی بھی نیٹ ورک اس میں کام نہیں کرتا۔ تو میں آپ کو آن کر کے دکھاتا ہوں۔ جیسے میں اس کو آن کروں گا تو آپ دیکھیں یہاں پر آپ دیکھیں کہ جیسے میں نے اس کو آن کیا تو یہ سارا سب کچھ ختم ہو گیا، اور یہاں پر جو ابھی دکھا رہا ہے وہ یہاں پر ایک پلین بنا ہوا دکھا رہا ہے جو اوپر کی طرف آپ کو نظر آئے گا۔ تو پلین اگر ہم اس کو آف کر دیتے ہیں، یہاں سے اس کو کلک کر کے آف کر دیں تو یہ یہاں پر بولے گا کہ ٹرن آف کرنا چاہتے ہیں، اس کو آف کر دیتے ہیں۔ جیسے ہم اس کو آف کریں گے تو یہ دوبارہ سے ساری چیزیں آن کر دے گا، یعنی اگر ہمارا بلوٹوتھ کھلا ہے تو بلوٹوتھ کھلا رہے گا، اگر ہمارے سگنل آ رہے ہیں تو سارے سگنل آئیں گے، نیٹ آن ہوا ہے تو نیٹ بھی آن ہو جائے گا، تو یہ سب چیزیں واپس آ جائیں گی۔ اور یہ ہمارا اس کے علاوہ ایک اور یوز بھی ہے ایروپلین موڈ کا، کہ جب ہم بچوں کو منع کرتے ہیں کہ جیسے سگنل وغیرہ آتے ہیں بچوں کے، تو اس وقت بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کو موبائل کی جو ریز ہوتی ہیں سگنلز کی اس سے بچایا جائے، تو وہ بھی بچوں کو جب موبائل دیا جاتا ہے تو اس کو بھی ایروپلین موڈ کو آن کر دیا جاتا ہے تاکہ بچوں کو ریز نقصان دہ نہ ہو۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو بھیجوں گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ کو نئے آنے والی مزید اچھی ویڈیوز ملیں انشاءاللہ۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔